जाफर एक्सप्रेस ऑपरेशन मुकम्मल, तमाम दहशतगर्द हलाक, शेरगमालियों को रिहा करा लिया गया। तर्जुमान पाक फौज का ऐलान, कहा तमाम 33 दहशतगर्दों को जहन्नुम वासिल किया गया। दहशतगर्दों ने 21 मुसाफिरों को शहीद किया। शहादतें क्लियरेंस ऑपरेशन से पहली हुई। मजमूई तौर पर FC के 4 अहलकार शहीद हुए। दहशतगर्दों ने यरगमालियों को ढाल बना रखा था। सबसे पहले फोर्सेस के निशानेबाजों ने खुदकुश हमलावरों को हलाक किया, फिर मरहलावार बोगियों को क्लियर किया गया। आर्मी, एयरफोर्स, फ्रंटियर कोर और SSG के जवानों ने ऑपरेशन में हिस्सा लिया। दहशतगर्द अफगानिस्तान में मास्टरमाइंड से सैटेलाइट के जरिए राब्ते में थे। सिक्योरिटी फोर्सेस के क्लियरेंस ऑपरेशन की वीडियो सामने आ गई। दहशतगर्दों ने यरगमाली टोलियों में तकसीम कर रखे थे। जवानों ने एक भी खुदकुश बमबार को फटने का मौका नहीं दिया। खुदकुश बमबारों ने बच्चों और औरतों को ढाल बना रखा था। सरफराज बुगटी का भी जाफर एक्सप्रेस ऑपरेशन मुकम्मल होने का ऐलान, बताया सिक्योरिटी फोर्सेस ने ऑपरेशन में तमाम दहशतगर्दों को मार दिया, यरगमाली बाजियाब करा लिए। सिक्योरिटी फोर्सेस को सलाम पेश करता हूं, सीने पर गोलियां खाकर ऑपरेशन कामयाब किया। खून के एक एक कतरे का बदला लेंगे। अभी हमने जंग लड़ना शुरू ही नहीं की, बंदूक का जवाब बंदूक से देना होगा। वजीर आला बलूचिस्तान ने सवाल किया, ऑपरेशन हल नहीं तो इन जत्थों का क्या करें जो अफगानिस्तान में बैठे हैं, वहां बैठकर दहशतगर्दी प्लान करते हैं। रियासत को अब सब्र से काम नहीं लेना चाहिए। ये जंग अब हर घर में आ चुकी है। मासूम मजदूरों को मारना बलोच रिवायात का हिस्सा नहीं। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ एक रोज़ा दौरे पर आज क्वेटा पहुंचेंगे। अमन-ओ-अमान की सूरत-ए-हाल पर इजलास की सदारत करेंगे। इजलास को जाफर एक्सप्रेस पर दहशतगर्दों के हमले पर ब्रीफिंग दी जाएगी। दहशतगर्दों से निमटने के लिए अहम फैसले भी किए जाएंगे। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का वज़ीर आला बलूचिस्तान को टेलीफोन। सरफराज बुगटी ने दहशतगर्द हमले की ताज़ा तरीन सूरत-ए-हाल से आगाह किया। वज़ीर आज़म ने कहा, ऑपरेशन के दौरान दर्जनों दहशतगर्दों को जहन्नुम वासिल कर दिया गया। पूरी कौम इस घनौने फेल से शदीद गमज़दा है। वज़ीर आज़म ने कहा, बुज़दिलाना कार्रवाइयाँ पाकिस्तान के अमन के अज़्म को मुतज़लज़ल नहीं कर सकती। वज़ीर आज़म ने शहदा और जख्मियों के लिए दुआ भी की। सदर जरदारी की ट्रेन मुसाफिरों को रेस्क्यू करने पर फोर्सेस की बहादुरी की तारीफ। वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी ने कहा, दहशतगर्दों और सहूलतकारों के खात्मे के लिए आखिरी हद तक जाएंगे। वज़ीर आज़म के मुशीर राना सनाउल्लाह कहते हैं, दहशतगर्दों और उनके सहूलतकारों से कोई बात नहीं होनी चाहिए। जाफर एक्सप्रेस पर हमला, बैनुल-अक़वामी बरादरी की मुज़म्मत। पाकिस्तान में अमरीकी सिफारत खाने के तर्जुमान ने कहा, बलोच लिबरेशन आर्मी आलमी दहशतगर्द तंजीम है, पाकिस्तान के साथ खड़े हैं। बरतानवी वजीर खारजा डेविड लेमे ने कहा, बलूचिस्तान हमले में जांबाक अफराद के अहलखाना के साथ खड़े हैं। चीन की वजारत खारजा की तर्जुमान ने कहा, उनका मुल्क दहशतगर्दी की हर किस्म का मुखालिफ है। सिक्योरिटी ताउन मजीद मजबूत करने के लिए तैयार हैं। रूसी सिफारत खाने के तर्जुमान ने कहा, शहरियों को इंसानी ढाल के तौर पर इस्तेमाल करने का हरबा कतई नाकाबिल कबूल है। ईरानी सिफारत खाने के तर्जुमान ने कहा, शहरियों के खिलाफ पुरतशद्दुद इक़दामात इंसानियत के खिलाफ बुज़दिलाना जुर्म है। अक़वाम मुत्तहिदा के सेक्रेटरी जनरल एंटोनियो गुतेरेस ने कहा, शहरियों पर हमले नाकाबिल कबूल है। बहुत बड़े साने से हम बच गए हैं। ये तमाम तर चीज इसलिए पॉसिबल हुई, पाक फौज ने बड़ी महारत से ये ऑपरेशन कंडक्ट किया और बड़े नुकसान से कौम को बचाया। बड़ा प्रोपेगेंडा किया गया इंडियन मीडिया की तरफ से, जो कि बहुत अफसोसनाक है। अफसोसनाक अंदोनाक वाक़े को अपनी सियासत चमकाने के लिए तरीके इंसाफ ने इस्तेमाल किया। पाक फौज की वजह से बहुत बड़े सानहे से बच गए। वफाकी वज़ीर इत्तलात अता तारर ने कहा, फोर्सेस ने इंतहाई महारत से मौके पर मौजूद तमाम दहशतगर्दों को हलाक किया। भारतीय मीडिया ने जाफर एक्सप्रेस वाक़े पर बहुत बुरा प्रोपेगेंडा किया। PTI ने वाक़े पर अपनी सियासत चमकाने की कोशिश की। भारतीय मीडिया, BLA और PTI एक ज़बान बोल रहे थे। ऑपरेशन के दौरान एक शहादत का भी ना होना बड़े मोर्चे से कम नहीं। दहशतगर्दी को जड़ से उखाड़ देंगे। पाकिस्तान को
امن کا گہوارہ بنائیں گے۔ جعفر ایکسپریس پر دہشت گردوں کے حملے کے بعد بھارتی میڈیا بے بنیاد پروپیگنڈے میں مصروف۔ بھارتی سوشل میڈیا ایکٹیوسٹ ڈرا اور کالعدم BLA کے پیغامات پھیلانے میں پیش۔ بھارتی چینلز نے حملے کی خبر BLA سوشل میڈیا اکاؤنٹ سے دی، جسے بھارتی اکاؤنٹس نے پھیلایا۔ بھارتی چینلز حسب روایت AI سے بنی ویڈیوز اور تصاویر کا سہارا لے کر پروپیگنڈا کر رہے ہیں۔ جعلی ویڈیو بھارتی اور مخصوص جماعت کے اکاؤنٹ پر جاری کی گئی، جو 2022 کی ایک فلم کی ہے۔ لگی ہوئی ہے بلوچستان میں، ہمیں امیجیٹلی نارمل بزنس کو ختم کر دینا چاہیے تھا۔ یہاں پہ منسٹرز ہوتے نہیں ہیں، تو ایک دن نہ ہوتا تو کیا ہوتا۔ یہاں پہ یہ حالات ہیں کہ ہم لوگ بلوچستان کے بارے میں بات کر رہے ہیں، گورنمنٹ کے MNAs اپنی گپے لگا رہے ہیں، یہ تو ان کا حال ہے، ان کو پرواہ ہی نہیں ہے۔ بلوچستان میں آگ لگی ہے، یہاں ہم بات کر رہے ہیں، حکومتی اراکین گپے مار رہے ہیں۔ اپوزیشن لیڈر عمر ایوب قومی اسمبلی میں خطاب کے دوران برہم، کہا اسمبلی میں جعفر ایکسپریس حملے پر بات 1.5 گھنٹے بعد شروع ہوئی۔ سلمان اکرم راجہ کا کہنا ہے بلوچستان واقعے کے بعد متحد ہونے کے سوا کوئی آپشن نہیں بچا، ہم سب کو مل کر قوم کو اس دلدل سے نکالنا ہوگا۔ PTI رہنما شبلی فراز نے جعفر ایکسپریس پر حملے کی مذمت کی۔ سوشل میڈیا پر منفی پروپیگنڈے کا الزام، علیمہ خانم طلبی کے باوجود آج JIT میں پیش نہ ہوئی۔ JIT نے اپوزیشن لیڈر عمر ایوب کو آج طلب کر رکھا ہے۔ عمر ایوب کہتے ہیں JIT ہمیں نوٹس کر رہی ہے، ہم سے ٹویٹ کرنے کا پوچھا جا رہا ہے۔ علی امین وفاق کے اڑان پاکستان پروگرام کے حامی پشاور میں وفاقی وزیر احسن اقبال کے ساتھ سیمینار میں آئے، ساتھ بیٹھے، خطاب میں کہا خیبر پختونخوا اڑان پاکستان کی اقتصادی ترقی کے ایجنڈے کی مکمل حمایت کرتا ہے، معاشی ترقی کے لیے صوبے کا ویژن اڑان پاکستان کے ساتھ مطابقت رکھتا ہے، سیاسی اختلافات کے باوجود پاکستان کی معاشی ترقی کے لیے پرعزم ہے۔ احسن اقبال نے کہا ملک کو سیاسی نہیں معاشی لانگ مارچ کی ضرورت ہے، کوئی ملک سیاسی عدم استحکام کے ساتھ ترقی نہیں کر سکتا۔ احسن اقبال اور مزمل اسلم کی بھی مشترکہ پریس کانفرنس ہوئی۔ احسن اقبال نے کہا دہشت گردی کے خاتمے اور معاشی مسائل کے حل کے لیے مل کر کام کرنا ہوگا۔ مشیر خزانہ KP مزمل اسلم بولے وفاق خیبر پختونخوا کے پسماندہ علاقوں کی ترقی میں خصوصی مدد کرے۔ IMF نے بین الاقوامی سرمایہ کاری منصوبوں پر ٹیکس استثنا کا مطالبہ مسترد کر دیا۔ SIFC کو بین الاقوامی سرمایہ کاری منصوبوں پر ٹیکس استثنا نہ دینے کی ہدایت۔ ذرائع کا کہنا ہے پاکستانی حکام نے چاغی سے گوادر تک ریلوے ٹریک کے منصوبے پر ٹیکس استثنا کا مطالبہ کیا تھا۔ حکومت نے چاغی تا گوادر ریلوے ٹریک بچھانے کے لیے خلیجی ملکوں کو $2 ارب سرمایہ کاری کی درخواست کی ہے۔ ریکوڈیک سے نکلنے والی معدنیات کی گوادر تک رسائی کے لیے نئی ریلوے لائن بچھائی جائے گی۔ ریٹنگ ایجنسی موڈیز نے پاکستان کے بینکنگ سیکٹر کی ریٹنگ مستحکم سے مثبت کر دی۔ موڈیز کا کہنا ہے ایک سال کے دوران پاکستان کی انتہائی کمزور معاشی حالت بہتر ہوئی۔ بلومبرگ کا کہنا ہے یہ پیش رفت بینکوں کی مالی کارکردگی اور میکرو اکنامک حالت میں بہتری کی عکاسی کر رہی ہے۔ ڈر ہے اس سال گندم کی پیداوار کم ہوگی، اکتوبر اور نومبر میں مسائل ہوں گے۔ وزیر اعلیٰ سندھ مراد علی شاہ کا کہنا ہے حکومت کا 1 سال مکمل ہو گیا، سندھ حکومت نے گورننس بہتر بنانے کی کوشش کی، کراچی میں ترقیاتی منصوبوں پر کام جاری ہے۔ آپریشن ہم نے کنکلیوڈ کیا، اس میں 4 سے 5 لوگ گرفتار ہیں۔ تمام ریکوائرمنٹ جتنی بھی تھی وہ روٹین کی ہوتی ہے، وہ ہم ہر چیز پوری کرتے ہیں، اور جب چھاپہ مار کے بالکل جو جس قسم کا جو غلط کام کر رہا ہو تو اس کو مکمل ہم جاتے بھی ہیں، روکتے بھی ہیں اور آگے بھی روکیں گے۔ اسلام آباد پولیس کا اہلکار شعیب مذاکرات کے بعد بازیاب، کانسٹیبل شعیب کو شدید زخمی حالت میں بازیاب کرایا گیا۔ پولیس نے 5 افراد کو گرفتار کر لیا۔ شہریوں نے پولیس اہلکار کو یرغمال بنا کر تشدد کیا تھا۔ اہل علاقہ کا پولیس اہلکار پر شہری کو فائرنگ سے زخمی کرنے کا الزام۔ پولیس ذرائع کا کہنا ہے اہلکار کی بازیابی کے لیے اٹھال چوک جانے والی نفری پر فائرنگ بھی کی گئی۔
ذل الہی کامران بھائی یو آر ٹو کیوٹ، ہیڈ لائن بنانا کوئی آپ سے سیکھے۔ کامران بھائی زیادہ نہیں، سوربھ وفاق سے کراچی کو دلا دیں، پورٹ قاسم اور کراچی ٹرسٹ KMC کے ماتحت کر دیں، لیکن یہ آپ سے ہوگا نہیں۔ میر کراچی مرتضی وہاب کا گورنر سنگھ کو دلچسپ انداز میں جواب، کہا آپ کی سیاسی جماعت نے ماضی میں جو کیا سو کیا، MKM کراچی کے گلی محلوں کا کام وفاق سے کرانا چاہتی ہے، کیا یہ کھلا تضاد نہیں؟ کے الیکٹرک نے فیول ایڈجسٹمنٹ کی مد میں فی یونٹ 4 روپے 84 پیسے کمی مانگ لی۔ جنوری کی ماہانہ ایڈجسٹمنٹ کی درخواست نیپرا میں جمع کرا دی۔ نیپرا کے الیکٹرک کی درخواست پر 20 مارچ کو سماعت کرے گی۔